روایت میں ہے کہ ایک شخص نے ام دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنی سنگ دلی کی یعنی کہ سخت دل کی شکایت کی کہ میرا دل بڑا سخت ہے، تو آپ نے فرمایا کہ مریض کی ذمہ داری کیا کرو، قبرستان جایا کرو، جنازے میں جایا کرو، جنازے میں شرکت کیا کرو۔ اس نے ان تین باتوں پر عمل کیا، ذمہ داری بھی کرتا رہا مریضوں کی اور جنازے میں بھی شرکت کرتا رہا، قبرستان میں بھی جاتا رہا۔ کچھ دنوں کے بعد آیا اور آ کے کہتا ہے کہ اے ام دردہ اللہ تعالیٰ آپ کا بھلا کرے، آپ کی خیر کرے، جب سے میں نے ان چیزوں پر عمل کیا ہے اللہ نے میرے دل کو نرم فرما دیا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ مریضوں کی عیادت کرنا دل نرم کرنا ہے، اللہ کی رحمت میں جانا ہے، اور جنازے میں شرکت کرنا اس کا ثواب 700 روزوں کے برابر ہے۔ مریض کی ذمہ داری کرنے کا ثواب بھی 700 روزوں کے برابر ہے، اور قبرستان میں جانے سے دل نرم ہو جاتا ہے۔ جو سنگ دل ہوتا ہے نا، وہ سنگ دلی سے باز آ جاتا ہے اور اس کا دل نرم ہو جاتا ہے، اس میں احساس پیدا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی سعادت و توفیق